والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين قبل القاسم محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد وعلى الطيبين الطاهرين المعصومين اما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القران الكريم وقوله احسن بسم الله الرحمن الرحيم قل إن المعطى الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم درود بعد رحمة الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى محمد عزیزان گرامی 1441 ہجری کی تیسری عشرے کی دوسری مجلس ادا کرنے کا شرف حاصل کر رہا ہوں موضوع سخن اور جس عنوان سے ہماری گفتگو کل شروع ہوئی ہے اس گفتگو کا جو عنوان ہے اور جو موضوع ہے وہ آپ لوگوں کو معلوم ہو چکا ہے پھر بھی میں مجدداً دوبارہ سے عرض کر دیتا ہوں کہ اس عشرے مجالس کا جو عنوان ہمارا رہے گا وہ مرنے کے بعد کام آنے والے اعمال ایک انسان جب مر جائے گا مرنے کے بعد کون سے اعمال اس انسان کے کام آئیں گے کون سی ایسی اچھائیاں ہوں گی کہ مرنے کے بعد انسان کو اچھائیاں کام آئیں گے کل عرض کیا تھا کوئی انسان ایسا نہیں ہو سکتا اس روئے زمین کے اوپر اب تک کوئی انسان ایسا نہیں آیا جس نے یہ دعویٰ کیا ہو کہ میں پیدا تو ہوا ہوں لیکن مجھے مرنا نہیں ہے کوئی اس روئے زمین کے اوپر یہ دعویٰ نہیں کر سکتا عزیزان گرامی موت ایک ایسا ذکر ہے کل بھی میں نے عرض کیا تھا کہ جس کی بہت زیادہ تاکید روایات کے اندر بھی آئی ہے خود قرآن مجید کے اندر بہت زیادہ زور دیا گیا ہے اس موضوع سے ریلیٹڈ تقریباً قرآن مجید کے اندر اگر دیکھا جائے تو 1200 آیتیں موجود ہیں 1/3 یعنی آیتیں قرآن مجید کی کس سے ریلیٹڈ ہیں موت سے اس ٹاپک سے ریلیٹڈ ہے موت قیامت موت کم سے کم 1200 آیت ہے قرآن مجید کے اندر جس آیت کریمہ کو میں نے سرنا میں سخن قرار دیا ہے اس میں پروردگار عالم کیا فرما رہا ہے توجہ دیجئے گا قل اے حبیب اے رسول کہہ دو ان الموت الذی تفرون منہ فانہ ملاقیکم کہ اگر تم یہ چاہو کہ تم موت سے فرار کر لے جاؤ گے اِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ موت کے جسے تم فرار کر رہے ہو جسے تم بھاگ رہے ہو فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ یہ موت تم سے ضرور ملاقات کر گئے رہے گی یہ بن بلائی مہمان ہے یہ یاد رکھے گا چاہے کوئی اس کو اپنے گھر پر بلائے یا نہ بلائے یہ ضرور آئی گی ایک نہ ایک دن آئی گی فَإِنَّهُ یہ موت ہو کی ضمیر اگر دیکھا جائے قرآن مجید عربی گرامر کے اعتبار فَإِنَّهُ یعنی یہ موت ملاقیکم تم سے ضرور ملاقات کر کے رہے گی کوئی چھوڑنے والی نہیں ہے جب مرسل اعظم نہ رہے تو کون رہے گا جب انبیاء کرام نہ رہے آئمہ ہدایت علیہ السلام نہ رہے تو کوئی بھی نہیں رہے گا آغاز گفتگو یہاں پر ہے ہماری آج آگے آہستہ آہستہ پڑھیں گے کہ عزیزان گرامی جب انسان کے مرنے کا وقت آتا ہے انسان کا دم نکلنے والا ہوتا ہے تو انسان اس وقت کس چیز کا مشاہدہ کرتا ہے انسان اس وقت کن ہستیوں کو دیکھتا ہے روایات ہیں اپنی جگہ کے اوپر کہ اس وقت انسان بنجدن پاک اور آئمہ ہدایت علیہ السلام کو دیکھتا ہے انسان کا دم نکل رہا ہوتا ہے تو وہ ان ہستیوں سے ملاقات کرتا ہے ان ہستیوں کو دیکھتا ہے اس کی آنکھوں کے سامنے سے حجاب اور پردے ہٹ جاتے ہیں وہ پہچانتا ہے یہ امام حسین ہے یہ امام حسن ہے یہ امام علی ہے یعنی اب تک جن کے سے ملنے کا انتظار کر رہا تھا وہ گھڑی آگئی ہر کون مومن ایسا ہوگا یہ بتائیے مجھے کوئی شیعہ کوئی مومن ایسا ہوگا کہ جو یہ چاہے کہ میں امام علی سے ملاقات نہ کروں اپنے وقت کے امام کو نہ دیکھوں سیدہ زہرا سلام اللہ علیہا کو نہ دیکھو کوئی مومن کوئی شیعہ ایسا نہیں ہے کہ جو یہ چاہے کہ میں نہ دیکھوں ہر انسان کی خواہش یہی ہے ہر انسان یہ چاہتا ہے کہ میں ان کا دیدار کروں ان سے ملاقات کروں میں لہذا اس وقت ان کا مشاہدہ کرتا ہے
میں یہ اس لیے عرض کر رہا ہوں کہ مجھے کہیں ایک سوال اٹھانا اور سوال کا جواب مجھے دینا. کیا مشاہدہ دیکھا کہ نہیں دیکھا اس نے پنجت نے پاک کو, آئمہ کو دیکھا کہ نہیں دیکھا؟ روایات ہیں ہماری, دیکھتا ہے وہ انسان, مشاہدہ کرتا ہے, دیکھ رہا ہے ان کو, آئمہ کو, اہل بیت کو دیکھ رہا ہے. اس کے بعد یہ آئمہ خدا علیہ الصلوۃ والسلام بالخصوص امیر کائنات مومن کی قبر میں تشریف لاتے ہیں, قبر کے اندر تشریف لاتے ہیں. آج ایک سوال اٹھتا ہے ہمارے سے کہ جب مومن کو دفن کر دیا جاتا ہے, شیعوں کو دفن کر دیا جاتا ہے قبر کے اندر, تو شیعہ یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ امیر کائنات قبر کے اندر تشریف لاتے ہیں. کہا جب بھائی قبر کو بند کر دیا تو یہ بتائیے کہ امیر کائنات قبر کے اندر کیسے آ گئے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ. آج سوال ہوتا ہے ہم سے, کہا جب قبر بند ہو گئی تو علی قبر کے اندر آ کیسے گئے؟ ہم نے کہا کہ تمہارا کبھی کوئی مرا؟ کہا ہاں بہت سے بزرگ ہمارے اب تک مرے. ہم نے کہا تم نے سورہ فاتحہ پڑھی؟ کہا ہاں سورہ فاتحہ ہم نے پڑھا. ہم نے کہا کسے کہتے ہیں سورہ فاتحہ؟ کا سورہ الحمد کو. ہم نے کہا کیا سورہ فاتحہ قبر میں پہنچا؟ سبحان اللہ. کہا سورہ فاتحہ قبر کے اندر پہنچا؟ ہم نے کہا سورہ فاتحہ قبر کے اندر کیسے پہنچا؟ کہا چونکہ سورہ فاتحہ سورہ الحمد قرآن ہے اس لیے قبر میں پہنچ گیا. اس کا مطلب یہ کہ جو قرآن ہوتا ہے وہ قبر میں چلا جاتا ہے. جب قرآن ثابت قبر میں جا سکتا ہے تو قرآن نادی کیسے نہیں جا سکتا؟ درود پڑھ دے محمد وآل محمد. امام علی علیہ الصلوۃ والسلام قبر میں تشریف لاتے ہیں, جو آپ سورے پڑھتے ہیں وہ قبر میں پہنچتا ہے, آپ کو ہدیہ ثواب کرتا ہے انسان, انسان ثواب ملتا ہے. اس کا مطلب قرآن قبر میں جا سکتا ہے. لہٰذا حدیث نے کہا کہ دوسری چیز ہے کہ فرشتے قبر میں آتے کہ نہیں آتے. کہا بالکل فرشتے قبر میں آتے ہیں. ارے جب فرشتے قبر میں آ سکتے ہیں جو فرشتوں کا بھی مولا ہو وہ قبر میں کیوں نہیں آ سکتا ہے؟ لہٰذا میرے عزیزوں میرے دوستوں قبر کے اندر امیر کائنات آئیں گے. اور یہ میں ایسے ہی نہیں کہہ رہا ہوں, ابھی میں جسٹ مطالعہ کر رہا تھا کتاب کا, اپنی لائبریری کو دیکھ رہا تھا, مطالعہ کر رہا تھا. ایران کے اندر ایک بہت بڑا مرجع, ایک بہت بڑے عالم دین گزرے ہیں. میں ایک سوال کی طرف لے جانا ہے مجھے, اس لیے ماحول بنا رہا ہوں. وہ مرجع کا نام کیا ہے؟ شیخ مرتضی حائری. دیکھیے میں علماء کو اکثر ڈسکس کرتا ہوں مجلسوں کے اندر ان کی زندگی کو. کیوں؟ کیونکہ جب اگر میں بھی اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کو اونلی تذکرہ کروں, ان کا ذکر کروں, تو آپ فوراً یہ کہیں گے وہ تو امام تھے, وہ تو معصوم تھے, ہم کہاں پہنچ سکتے ہیں وہاں پر. یہ تو ہماری مشکل ہے کہ جب عمل کا مسئلہ آتا ہے تو کہتے ہیں کہاں اہل بیت کہاں ہم, اور جب جنت کا مسئلہ آتا ہے تو کہتے ہیں جہاں مولا وہیں پر ہم. ہم ان سے کیسے جدا ہو سکتے ہیں؟ لہذا مسئلہ کیا ہے؟ شیخ مرتضی حائری, جو کہ جگہ شیخ مرتضی حائری عاشق امام, امام رضا علیہ السلام سے بے انتہا محبت کرتے ہیں. وہ مرجع مرجع بن ہی نہیں سکتا جب تک عاشق امام نہیں ہوگا. عاشق امام عاشق معصوم جب تک مجتہد نہ ہو مجتہد مجتہد نہیں بن سکتا ہے. آپ کو معلوم ہے وہ کہتے ہیں کہ میں نے امام رضا علیہ السلام کی بے انتہا زیارتیں کی ہیں مشہد میں. کتنی مرتبہ زیارت کی؟ 70 times. 70 مرتبہ امام رضا علیہ السلام کی زیارت کی. کس نے زیارت کی ہے؟ شیخ مرتضی حائری نے 70 مرتبہ امام رضا کی زیارت کی. ہم امام سے محبت کرتے ہیں تو امام ہم سے بھی محبت کرتے ہیں, ایسا تو نہیں ہے. ان کے زمانے میں ایک جلیل القدر مرجع تھے جن کا نام تھا آغے مرشی نجفی, شہاب الدین نام تھا ان کا, مرشی نجفی, شہاب الدین مرشی نجفی. کون ہے شہاب الدین مرشی نجفی؟ قم کے اندر آپ کی لائبریری موجود ہے. جتنی اسلامک آج کنٹریز ہیں پوری دنیا کے اندر, جتنی بھی اسلامک کنٹریز, کتنی ہیں اسلامک کنٹریز بتائیے؟ جنرل نالج والے بیٹھے ہوئے ہیں, پڑھے لکھے لوگ ہیں, بتائیے کتنی اسلامک کنٹریز دنیا میں. ایک تاکہ دو طرفہ کلاس رہے, ایک سائڈ نہ ہو جائے کلاس, اور موضوع بھی میرا کلاسی والا ہے, کوئی خطابت والا ہے نہیں. تقریباً 53-54 جو ہے وہ کتنی اسلامک کنٹریز ہیں آج دنیا کے اندر. آیت اللہ مرشی نجفی کی جو لائبریری قم کے اندر موجود ہے یہ تمام اسلامک کنٹریز میں پہلے نمبر کی لائبریری ہے. پہلے نمبر کی, یاد رکھیے گا, جتنی اسلامک کنٹریز میں پہلا نمبر آگے مرشی نجفی کی لائبریری کا ہے قم کے اندر. اور آغا نے, آپ کو عرض کر دیتا ہوں, میں آغا مرشی نجفی جلیل القدر مرجع تھے اپنے زمانے کا, واقعہ جلیل القدر مرجع. ان کا وصیت نامہ موجود ہے, کبھی پڑھا جائے پورا وصیت نامہ تو آپ کو پتہ چلے کتنے محب اہل بیت تھے,
کتنے بندے خدا تھے، وہ کہتے ہیں کہ 70 سال جس جہاں نماز کے اوپر میں نماز پڑھی، 70 سال نماز شب پڑھی ہے، نماز پڑھی جس مسلح پر جہاں نماز پر، اس کو میرے ساتھ دفن کیا جائے قبر کے اندر، 70 سال سوچیے. اس کے علاوہ ایک مخصوص رومال تھا کہ جب مجلس اعضائے امام حسین میں آتے تھے اور جب گریا کرتے تھے تو آپ اپنے آنسو اس رومال سے خشک کیا کرتے تھے، اسے کبھی دھلنے نہیں دیا انہوں نے، کہ اس کو کبھی بھی واش نہیں کرنا ہے، اس کو کبھی بھی نہیں دھونا ہے اس کو. اور انہوں نے وصیت کی اپنے بیٹے سے کہ جب مجھے قبر میں اتارا جائے تو یہ رومال بھی میرا قبر کے اندر رکھا جائے، اس لیے کہ یہ مسلح اور یہ جو میں حسین پر رویا ہوں، یہ میرے آنسو میری شفاعت کا اور میری نجات کا ذریعہ بنے. آپ نے دیکھا ایک مرجے کی معرفت کتنی بلند معرفت ہے، ایک مجتہد کی معرفت کتنی بلند معرفت ہے ایک مرجے کی. تو ان کی لائبریری کیسے، انہوں نے اس میں اکثر کتابیں وہ کتابیں ہیں کہ انہوں نے لوگوں کی نماز پڑھ کے روزے رکھ کے پیسہ اکٹھا کیا اور اس سے کتابیں خرید کے لائبریری بنایا، جس کو آپ کہتے ہیں اجارے پہ نماز پڑھانا، اجارے پہ روزے رکھنا. یعنی کہ آپ کسی کا روزہ رکھوانا چاہتے ہیں پیسہ لے کر کے، نماز کسی کی پڑھائی گئی کسی کی مرحوم کی، پیسہ لیا اس سے اتنی بڑی لائبریری بنائی. آئے مرشی نجفی نے بہت زیادہ اہمیت ان کی. شیخ مرتضی حائری نے کیا کیا، آگئے مرشی سے کہا، کیا کہا کہ ہم دونوں میں سے جو پہلے مر جائے گا وہ وہاں کے بارے میں آ کر کے ہمیں خواب میں بتلائے گا کہ وہاں کے حالات کیا ہیں، کیا چل رہا ہے وہاں پر. ان کی بھی ملتا ہے کہ آگئے شیخ مرتضی حائری کا پہلے انتقال ہو گیا. بات کانشی ہوئی تھی کہ جب انسان قدم نکلتا اس وقت وہ دیدار کرتا آئمہ کا، قبر میں بھی آئمہ آتے ہیں، امام علی آتے ہیں اور آئمہ حداد علیہ السلام آتے ہیں، تو ہم ان سے کیا کرتے ہیں ملاقات کرتے ہیں، آئمہ سے اپنی آئمہ ہمارے ہم سے ملاقات کرتے ہیں قبر میں آ کر کے. کہتے ہیں کہ ان کا انتقال ہو گیا شیخ مرتضی حائری کا. اب یہ کچھ دنوں کے بعد آگئے مرشی نجفی کے خواب میں آتے ہیں، ڈریم میں آتے ہیں. آگئے مرشی نجفی نے پوچھا کہ حائری یہ بتاؤ کہ وہاں کے حالات کیا ہیں، کیا ہے وہاں پر، کیا فرمایا. آگئے شیخ مرتضی حائری فرمانے لگے کہ جب مجھے قبر میں اتارا گیا، قبر کو بند کر دیا گیا، تاریخ اندھیرا وحشت کچھ بھی نہیں اس کے علاوہ، تو اس کے بعد دو فرشتے آئے، ان دو فرشتوں کو دیکھنے کے بعد جتنا مجھے ڈر اس وقت لگا دنیا میں کبھی اتنا خوف اور ڈر نہیں لگا، اور انہوں نے آدھی اپنا کام شروع کر دیا، آدھی سوال جواب کرنا شروع کر دیا. کہا میں گھبرا گیا، بے انتہا ڈر رہا تھا، ابھی میں خوف کھا رہا تھا، ڈر رہا تھا، پیچھے سے ایک آواز آئی، حائری مت ڈرو، حائری مت ڈرو. کہ جیسے ہی یہ آواز میں نے سنی دو فرشتے جو سوال کر رہے تھے خاموش ہو گئے، اب کوئی سوال نہیں ہو رہا ہے قبر کے اندر. کہا کہ تھوڑا ایسا وقت گزرا تھا جو آواز دے رہے تھے پیچھے سے کہ مت ڈرو مت ڈرو، سامنے آ کر کھڑے ہو گئے میرے، سامنے آ کر کھڑے ہو گئے میرے. کہا یہ نورانی شکل، بہترین خوبصورت چہرہ، کہا جیسے میں نے ان کو دیکھا، دیکھنے کے بعد کہا کہ آپ کون ہیں، آپ ہیں کون جو یہاں قبر میں میری تشریف لائے ہیں. فرمایا میں ابھی ایک مرتبہ آیا ہوں، ابھی 69 مرتبہ ابھی تیری قبر میں اور آؤں گا. شیخ مرتضی حائری کہتے ہیں کہ میں سمجھ گیا کہ یہ امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام تھے. السلام کی زیارت کیا تھا، اس لیے امام نے کیا فرمایا، ابھی میں ایک بار آیا ہوں، ابھی 69 ٹائمز اور آؤں گا تیری قبر کے اندر. کس کا دیدار کیا؟ امام رضا علیہ السلام کا دیدار ہوا. کوئی شیعہ کوئی مومن ایسا نہیں جو یہ چاہے کہ میرا دیدار نہ ہو وقت امام سے، معصوم آقا سے دیدار نہ کروں، امام علی کا، رسول اللہ کا دیدار نہ کروں. چاہتے ہیں کہ نہیں چاہتے بتائیے، جلدی بتائیے، چاہتے ہیں کہ نہیں چاہتے. جب ہمارا دم نکل رہا ہوتا ہے، جب ہی ہستیاں ہمیں دکھائی دیتی ہیں ہم ان کا دیدار کرتے ہیں. قبر میں جب ہم جاتے ہیں تب ان ہستیوں کا ہم دیدار کرتے ہیں، اور اس کے بعد تو دیدار کا سلسلہ شروع ہو جائے گا. پھر ہم موت سے ڈرتے کیوں ہیں؟ یہ ہے سوال. یہ ماحول میں نے اس لیے بنایا تھا قبر کا، جب ہماری روح نکلنے والی ہوتی تب دیدار کرتے ہیں ہماری ماں کا، معصومین علیہ السلام کا، اور جب قبر میں ہم جاتے ہیں تب بھی دیدار ہوتا ہے. یعنی ہمارے دنیا سے جاتے ہی دیدار کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے. تو پھر ہم موت سے ڈرتے کیوں ہیں؟ جیسے ہم مرگ کا، موت کا، مرنے کا، انتقال کا نام سنتے ہیں تو رواں رواں کیوں کام جاتا ہے؟
میں پڑھ رہا تھا بہت سی جگہوں پہ بہت سی کنٹریز کے اندر جب رات ہو جاتی ہے تو وہ موت کا نام نہیں لیتے، جب موت کا نام نہیں لینا ہوتا تو کہتے ہیں رسی فلاجی، انہوں نے موت کے نام رکھے ہوئے ہیں۔ کہا کیوں موت کو رسی کہتے ہو؟ کہا اگر ہم نے موت کہا آ جائے گی، بتائیے آپ کیا رس کیا جائے؟ پوری ہسٹری ہے اس کی، انہوں نے نام بدل دیے، موت کے نام بدلے ہوئے انہوں نے۔ کہ اگر موت کا اصلی اوریجنل نام ہم نے لے لیا موت تو کہیں آگے گلے سے نہ لگ جائے۔ قرآن کیا کہہ رہا ہے؟ یہ حقیقت میں یہ قرآن سے دوری کا نتیجہ ہے۔ شاید ابھی میں نے جو آیت پڑھی سرنامہ سکن قرار دیا، قُلْ اِنَّ الْمَوْتَ الَّذِي تَفِرُّونَ مِنْهُ فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، ہے نا؟ کیا اے رسول کہہ دو ان سے تم موت سے بھاگ رہے ہو، تم موت سے فرار کر رہے ہو، فَإِنَّهُ مُلَاقِيكُمْ، لیکن یہ موت تم سے ملاقات کر کے رہے گی۔ تم کہیں بھی چلے جاؤ، جا چھپ نہ چھپ جاؤ جاؤ، یہ موت تم سے ملاقات کر کے رہے گی۔ تو یہ میں نے ابھی تک مقدمہ اتنا بنایا کہ جب آئمہ سے ہماری ملاقات ہوتی ہے، جب روح نکلے، اس وقت بھی قبر میں بھی یہ تمام چیزیں عرض کر چکا، تو پھر ہم موت سے آگے ڈرتے ہیں۔ کیا ریزن ہے موت سے ڈرنے کا پھر ہمارے بھائی بھی؟ تو ہمیں یہ خواہش ہماری ہونی چاہیے ہم جلد سے جلد مریں گے تو آئمہ سے ملاقات کریں گے، معصومین سے ملاقات کریں گے ہم۔ پھر آپ مجھے یہ بتائیے پھر ڈر کیسا، خوف کیسا؟ تین سے چار وجہ میں بیان کروں گا اور بات تمام کر دوں گا کہ موت سے ڈر کیوں ہوتا ہے۔ کوئی بھی ہر انسان کو موت سے ڈر لگتا ہے، اور جب مجھے ڈر لگتا ہے آپ کو ڈر لگتا ہے، تو پھر ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سے اماموں کو موت کے وقت انہوں نے گریا فرمایا ہے، انبیاء نے گریا فرمایا ہے، بی بی خدیجہ نے وقت موت گریا فرمایا ہے، تو بھی انہیں کہیں ڈر لگتا ہے؟ ذہن میں سوال آئے گا، ضرور اٹھے بھی سوال آتے رہیں گے بیچ بیچ میں۔ بتائیے مجھے پہلا ریزن جو انسان موت سے ڈرتا ہے وہ کیا ہے؟ شریعت کی خدا کی مخالفت، جس کو اپنے لفظوں میں آپ کہیں گناہ۔ اگر کوئی انسان گاڑی میں بیٹھا ہوا ہے، بائک پہ بیٹھا ہوا ہے، اپنی سگنل توڑ دیا اس نے، یا ہیلمیٹ نہیں لگایا ہوا ہے، تو کیا کرتا ہے وہ انسان؟ کیا کرتا ہے؟ بار بار ادھر دیکھتا ہے، بار بار ادھر دیکھتا ہے، پیچھے وہ پیچھے جو بیٹھا رہے اس سے پوچھے گا بار بار، دیکھو کوئی پولیس والا تو نہیں آپ کے پاس آ تو نہیں رہا ہے کہیں پر، کیوں ہو رہا ہے؟ کیوں ہو رہا ہے؟ چونکہ میں نے اپنے ملک کے قانون کی مخالفت کی ہے، میں نے گناہ کیا ہے اپنے ملک کا۔ ہیلمیٹ لگانا چاہیے تھا، ہیلمیٹ نہیں لگا، اس لیے میں گھبرا رہا ہوں، اس لیے میں ڈر رہا ہوں وہاں پر۔ لیکن دیکھیے ایک اللہ کا قانون ہے، ایک دنیا کا قانون ہے، تو توجہ دیجیے گا۔ آپ اگر دنیا کے قانون کو فالو کرتے ہو تو دنیا کے قانون کو فالو کرنے کی وجہ سے آپ کو کبھی انعام نہیں ملتا، لیکن اگر قانون توڑا سزا مل جائے گی، مگر یہ دین اسلام کا قانون ہے، آپ نے عمل کیا تو آپ کو انعام ملے گا، آپ کو اجر ملے گا، اور اگر آپ نے مخالفت کی تو سزا بھی ملے گی۔ اسلام کے قانون میں دونوں چیزیں ہیں، سزا بھی ہے جزا بھی ہے، مگر دنیا کے قانون میں صرف ایک چیز رکھی ہے، سزا تو ہے مگر کبھی کسی کو انعام نہیں ملے گا۔ کبھی 100 سال کا ہو گیا، پرائم منسٹر صاحب مجھے ایوارڈ دیجئے، کہیں کس چیز کا ایوارڈ چاہیے تم کو؟ کہا بغیر ہیلمیٹ کے کبھی پونہ میں چلا ہی نہیں میں۔ اب بہت اچھا کام تم نے کیا، مگر اس کے اوپر ہم انعام نہیں دیں گے، مگر ہاں اگر ایک مرتبہ بھی ہیلمیٹ نہ پہنتے تو چالان ضرور کٹ جاتا تمہارا، پیسہ تمہیں ضرور دینا پڑتا ہے، تو دنیا کا قانون۔ تو پہلی چیز کیا ہے جانے گرامی؟ پہلی چیز جو ہم موت سے گھبراتے ہیں کیا ہے؟ چونکہ ہم نے مخالفت کی شریعت کی، اللہ کے قانون کی مخالفت کی، ہم نے گناہ کیا ہے۔ رسول اسلام حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں، گھبرائیے مت، پوری کتاب نہیں پڑھوں گا، یہ میرا پرومس ہے، بہت کم پڑھوں گا۔ کیا فرمایا؟ روایت موجود ہے، میں جان بوجھ کے لے کر کے آیا ہوں آج اس ورنہ میں جلدی دیکھ کے پڑھتا نہیں۔ کیا فرمایا؟ آپ فرماتے ہیں اربعۃن فی الذنب اشد من الذنب، معصوم فرماتے ہیں کہ چار چیزیں گناہوں سے بھی بدتر ہیں، چار چیزیں ایسی ہیں جو گناہوں سے بھی بدتر ہیں، گناہوں سے بدتر ہیں۔ ایک ہوتا ہے گناہ کرنا، گناہ کرنا خود ایک بہت بڑی بیماری ہے، مگر چار چیزیں رسول فرماتے ہیں، معصوم فرماتے ہیں کہ چار چیزیں ایسی گناہ سے بھی بدتر ہیں، گناہ کرنے سے بھی بدتر ہیں۔ پہلی چیز اس میں سے کیا ہے؟ پہلی چیز ہے گناہ کیا، گناہ کرنے کے بعد خوشی منانا، توجہ دیجیے گا۔ گناہ کیا، گناہ کرنے کے بعد انسان کیا کر رہا ہے؟ خوشی منا رہا ہے۔ کیسے کبھی ہو سکتا ہے گناہ کرے، گناہ کرنے کے بعد انسان خوشی منائے؟ ہاں، کسی کو ٹوپی پہنانے کے بعد انسان خوشی مناتا ہے، ہوتا ہے۔ اتنی سستی چیز تھی، میں نے فلاں انسان کو اتنی زیادہ پیسوں میں بیچ دیا، 10 لوگوں کو بتایا کہ میں نے آج فلاں انسان ٹوپی پہنائی ہے،
دس روپے کی چیز 500 روپے میں بیچ دیا، 1000 میں بیچ دیا، اور خوشی مناتا ہے. کیا ہوا ہے؟ گناہ کے اوپر خوشی ہوئی کہ نہیں؟ خوشی منا رہا ہے. تو یہ چیز کے اوپر جو خوشی منا ہے، گناہ سے بدتر یہ خوشی منا رہا ہے. یہاں پر معصوم فرما رہا ہے یار، چار چیزیں بدتر ہیں، کسی گناہ سے بھی بدتر ہے چار چیزیں. یہاں سے جو خوشی ہے یہ گناہ سے بھی بدتر ہے جو گناہ پہ خوشی منا رہے ہو. دوسری چیز کیا ہے؟ بہت مثالیں آپ لا سکتے ہیں اپنا اپنے معاشرے سماج کے اندر. مان پر کسی کا دل توڑ کے خوشی مناتا ہے کبھی کبھی انسان کہ آج موقع ملا مجھے، اس بس میں اس نے مجھے بے عزت کیا تھا، آج میں نے کر دیا، خوشی منا رہا ہے بیٹھ کر کے، آج میں بے عزت کر کے آیا فلا انسان، خوشی منا رہا ہے، دل توڑا ایک مومن کا خوشی منا رہا ہے. دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز معصوم فرماتے ہیں بار بار گناہ پر اصرار کرنا. کون اصرار؟ الاثم الذنب، گناہ کے اوپر اصرار کرنا. ایک مرتبہ جھوٹ بولا، پھر جھوٹ بولا، پھر تیسری مرتبہ جھوٹ بولا، پھر چوتھی مرتبہ جھوٹ بولا. یہ جو بار بار انسان اصرار کر رہا ہے گناہوں کے اوپر، یہ گناہوں سے بھی بدتر ہے جو اصرار کر رہا ہے انسان. بار بار گناہ انجام دے رہا ہے، توبہ کرتا پھر گناہ کر لے، توبہ کرتا پھر گناہ کر دیتا ہے. اس کے بعد معصوم فرمایا تیسری چیز ہے گناہ کو چھوٹا سمجھ لینا. گناہ کو، گناہ کیا کیا کیا؟ ارے وہ تو زنا کرتے ہیں، آج جا کر کے دیکھو فلاں کنٹری کے اندر، اس میں دیکھو ہمارے انڈیا کے اندر فلاں انسان زنا میں نہ غیبت ہی تو کی، کیا کر لیا میں نے، گناہ کو کیا کیا ہم نے، گناہ کو چھوٹا سمجھا. امام خمینی رحمت اللہ علیہ ان کی زندگی کو دیکھیے آپ. ایک مرتبہ کسی بز میں آپ بیٹھے ہوئے تھے، کسی نے غیبت کر دیا امام کے سامنے، امام راحیل کے سامنے غیبت کر دیا کسی نے بیٹھ کر کے. 3 دن تک امام راحیل اپنے گھر میں روتے رہے کہ میں اس بزم سے اٹھ نہ پایا اور غیبت سن لیا میں نے. 3 دن تک گریا فرمایا، اچانک گریا، کسی نے غیبت کر دیا تھا، اس سے پہلے کہ آپ اٹھ پاتے غیبت تمام ہو گئی تھی. 3 دن تک گریا کیا. کس چیز کا نتیجہ ہے؟ گناہ کو چھوٹا نہیں سمجھا. اگر گناہ کو چھوٹا سمجھا ہوتا تو کبھی گریا نہ فرماتے آپ. لہذا گناہ کو چھوٹا سمجھنا، معصوم فرماتے گناہ سے بدتر ہے جو چھوٹا سمجھ رہے گناہ. اور چوتھی چیز امام کیا فرماتے ہیں یہاں کے اوپر؟ توجیہ گناہ، گناہ کی توجیہ کرنا. گناہ کی توجیہ کیا؟ ایک مرتبہ گناہ کیا، گناہ کے بعد کسی نے کہا تم نے گناہ کر لیا، گناہ کی توجیہ کی. کس طرح گناہ کی توجیہ ہوتی ہے؟ رشوت لے لیا، آپ نے رشوت لیا، آپ مومن ہو، شیعہ ہو، آپ نے رشوت لے لیا. کہاں دیا ہے؟ گفٹ ہے، رشوت کہاں ہے؟ رشوت لے رہے ہیں لیکن گناہ کیا، لیکن اس کے بعد کیا توجیہ کر دی؟ کہ گناہ نہیں کیا، میں ہدیہ لے رہا ہوں، مطلب گفٹ ہے، یہ رشوت کہاں ہے؟ چار چیزیں گناہ سے بدتر ہے، معصوم فرماتے ہیں. کہ ہم جس معاشرے میں رہے ہم گناہ کیسے چھوڑ سکتے ہیں؟ وہاں کے اوپر ہم سے نہیں ہو سکتا، ہم تو جس معاشرے کے اندر رہے ہو ہی نہیں سکتا. کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم گناہ چھوڑ دیں؟ کیسے ترک کر دیں؟ معصوم نہیں ہم، انبیاء نہیں ہم، ائمہ نہیں ہیں گناہ چھوڑ دیں ہم سے. آئیے دو مثال دیتا ہوں آپ کے سامنے، بچے بیٹھے ہوئے تاکہ بات بالکل کلیئر ہو جائے. کیسے انسان نہیں چھوڑ سکتا گناہ اگر چاہے تو؟ گناہ کرتا کس وجہ سے انسان؟ نفس کی بنیاد ہے نا. ہم کہتے ہیں کہ شیطان نے گمراہ کر دیا ہم کو، شیطان کو کس نے گمراہ کیا تھا؟ ہم پورا الزام اٹھا کر شیطان پہ رکھ دیتے ہیں، ارے کیا کیا جائے بھائی، وہ ابلیس اور شیطان نے جو مجبور کر دیا تھا. نہیں، مجبور نہیں کرتا، اس نے صرف اور صرف تھیٹر کا راستہ دکھایا، دیکھیں یہ جا رہا ہے ادھر راستہ، مگر ہاتھ پکڑ کر کے تھیٹر لے کر نہیں گئے. اختیار دیا پروردگار عالم نے انسان کو، اس نے صرف رہنمائی کی، رہنما بنائے شیطان، رہنما بنائے گناہگار، گناہ کا صرف رہنمائی کر رہا ہے، مجبور نہیں کر سکتا. مگر نفس نے شیطان کو بھی گمراہ کیا ہے، جو آدم کے سامنے سجدہ نہیں ہوتا. شیطان ہمیں گمراہ کرتا ہے لیکن خود شیطان کو نفس نے گمراہ کیا، اس کے نفس نے، جا کر کے آپ پڑھ سکتے ہیں. لہذا دیکھیے کیسے کہا ہم کس معاشرے کے اندر ہیں، گناہ نہیں چھوڑ سکتے. میں آئیے آپ کے سامنے مثال دیتا ہوں کیسے انسان گناہ نہیں چھوڑ سکتا. گناہ کرتا نفس کی بنیاد پر، نفس کو کچل دیا جائے، نفس کو انسان اگر کچل دے گا گناہ کرے گا ہی نہیں انسان. آ گئے رحیم ارباب، ایران کا سے تعلق رکھتے ہیں، عالم دین ہے. رحیم ارباب نام یاد رکھیے گا، اس لیے بار بار ریپیٹ کر رہا ہوں، رحیم ارباب. انہوں نے کم سے کم 100 سال زندگی گزاری، 100 سال کے تھے جب انتقال ہوا، ایک سنچری پوری کر لی اپنی، ایک کرم، 100 سال کے تھے. آخری کے 2-3 سال میں آپ بلائنڈ ہو گئے، نابینا ہو گئے، آپ کو آنکھوں سے دکھائی نہیں دیتا تھا. توجہ دیجیے گا، دیکھیے پہلی چیز کیا ہے، موت سے کیوں ڈرتا ہے ہم کو، کیوں ڈرتے ہیں موت سے؟ گناہ کی وجہ سے. شریعت اسلام کی، خدا کی، اہل بیت کی مخالفت کی ہم نے. آگئے رحیم ارباب کے 2-3 سال مرنے سے پہلے کیا ہو گئے، نابینا ہو گئے، بلائنڈ ہو گئے. آگئے رحیم ارباب، ایک شخص ان کے پاس آیا، توجہ دیجیے گا، دیکھیے اہل بیت کا کردار تو بہت بلند، ان کے غلاموں کے کردار کو دیکھو، پہلے غلاموں کو سمجھو پھر اہل بیت سمجھ میں آئیں گے. آگے کا آگاہ کیا، آپ نے اتنی عمر گزار لی، نابینا بھی اب تو ہو گئے آپ،
آپ یہ بتائیے کیا آپ اپنی اس 97-98 سال کی زندگی میں کچھ دعویٰ کر سکتے ہیں, کچھ چیلنج کر سکتے ہیں آپ؟ اتنے سال زندہ آپ نے کچھ چیلنج کر سکتے ہیں آپ؟ کیا فرمایا, چیلنج صرف اور صرف علی کو دیوا دیتا ہے, ہمیں نہیں دیتا. چیلنج صرف علی کر سکتے ہیں, لیکن مقام علم کے اندر میں چیلنج نہیں کر سکتا. یعنی علمی میدان کے اندر میں کوئی چیلنج نہیں کر سکتا. وہ صرف خطیب نہج البلاغہ تھے جو علمی میدان میں چیلنج کر سکتے. جو پوچھنا مجھ سے پوچھ لو, میں علمی میدان میں چیلنج نہیں کر سکتا. لیکن ہاں دو چیزوں میں میں دعویٰ کر سکتا ہوں, چیلنج کر سکتا ہوں کہ میں نے نہیں کیا. دو چیزیں کیا ہیں آقا؟ وہ دو چیزیں, پہلی چیز یہ کہ میں نے اپنی پوری زندگی کے اندر, دیکھو 100 سال کا ہو رہا ہے انسان, پوری زندگی کے اندر نہ کبھی غیبت کی اور نہ کبھی کسی کی غیبت سنی. آسانی سے جملہ سن لیا ہم نے؟ آسان نہیں ہے یہ بولنا اور یہ سننا اور یہ پڑھ لینا اور اس چیز کو پابند بن جانا. کیا کہا؟ کہ نہ کبھی غیبت کی اور نہ میں نے کبھی غیبت سنی. جگر کی بات ہوتی ہے, نفس کو کیسے کچل دیا سوچئے. کا دوسری چیز کیا ہے؟ کا دوسری چیز یہ, میں نے کبھی کسی نامحرم کو نہیں دیکھا, کسی نامحرم کو نہیں دیکھا. اور اس کے لیے ملتا ہے ان کے بارے میں, ان کا بھائی آغے رحیم ارباب کے گھر میں رہا کرتا تھا. 40 سال رحیم ارباب کے گھر میں ان کا بھائی اپنی بیوی کے ساتھ رہا, مگر آغے رحیم ارباب فرماتے ہیں کہ 40 سال میرا بھائی اور میری بھابھی میرے گھر میں رہیں, ان 40 سالوں میں ایک مرتبہ بھی میں نے اپنی بھابھی کو نہیں دیکھا. 40 سالوں میں ایک مرتبہ میں نے اپنی بھابھی کو نہیں دیکھا, نہ میرا ان کی طرف نگاہ. ملاحظہ کر لیا آپ نے؟ ہم معصومین کے بارے میں گفتگو کرتے ہیں اہل بیت علیہ الصلوۃ والسلام کے, پر پہلے ان کے غلاموں کو سمجھے, ان کے غلاموں کا یہ مقام ہے تو اہل بیت کا مقام کتنا بلند مقام ہوگا. اور حقیقت ضروری ہے کہ غلاموں کو ڈسکس کیا جائے پہلے, تاکہ مقام اہل بیت سمجھ میں آئے کہ اہل بیت کا مقام کیا ہے. یہ دو چیزیں دیکھا ہے آج کا بندہ کہ نہیں, یہی بتائیے. اسی صدی کا ہمارے جیسا انسان تھا, اسے نفس پہ کنٹرول کیا, گناہ چھوڑا کہ نہیں چھوڑا. اور میں نے پہلے بھی ایک مرتبہ شاید عرض کیا تھا کہ غیبت رومنگ کی طرح ہے کہ کرے گے تب بھی پیسہ کٹے گا, سنے گے تب بھی پیسہ کٹے گا. غیبت کا مسئلہ بھی یہی ہے, کی تو بھی گناہ, سنی تو بھی گناہ, بچیں گے نہیں آپ. دوسرا انسان میں لے کر کے آتا ہوں اور بات کو آگے بڑھاتا ہوں میں. پہلی چیز, کس چیز سے انسان ڈرتا ہے, کس وجہ سے بہت سے ڈرتا ہے؟ بولیے زور سے بولیے, گناہ کی بنیاد پر. کہا ہم گناہ سے نہیں بچ سکتے, مثال دی میں نے نہیں بتا. دوسری مثال سنیے, ایک انسان ہے جس کا نام ہے ابن سیرین. آپ آج جو خواب دیکھتے ہو اور آتے ہو عالم کے پاس, کسی مرجع کے پاس یا کسی مومن مومنہ کے پاس, میں نے ایک خواب دیکھا رات میں, اس خواب کی تعبیر کیا ہے, اس خواب کا مطلب کیا ہے؟ جو میں نے خواب دیکھا رات, میں نے خواب دیکھا کہ مجھے کروڑ روپیہ کہیں سے مل گیا, اس کی تعبیر کیا ہے صبح بتائیے. یا میں رات میں نے دیکھا کہ میں قبرستان میں کھڑا ہوا تھا, اس کی تعبیر کیا ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ یہ آج جو پوری دنیا کے اندر خواب کی تعبیر موجود ہے کتابی شکل میں, یہ ابن سیرین کی تعبیر ہے. ابن سیرین نے لکھا, اس کو بتایا ہے ابن سیرین نے خوابوں کی تعبیر کو. کیسے بتایا آپ سنیے, معمولی انسان ہے. آج ہمارے ذہنوں میں کیا آتا ہے کہ اگر ہم قم میں ہوتے, ہم نجف میں ہوتے, حوضہ ہے علمی نجف میں ہوتے یا شام میں ہوتے, تو ہماری بھی ویسی تربیت ہوتی جیسے ان لوگوں کی تربیت ہوئی. لیکن یاد رکھیے گا میرے عزیزوں, میرے دوستو, یہ کسی عالم نے نہیں کہا ہے کہ اگر وقت کے امام کا تو مددگار اور ناصر بننا ہے تو قم کے مدرسے میں اگر ایڈمیشن لیجیے, نجف میں آئیے, شام میں آئیے, مشہد میں آئیے. نہیں, یہ کسی عالم نے چیلنج نہیں کیا. آپ کی تربیت اسی فرش ادا سے ہوگی, یہ فرش ادا ہی ناصر امام کو تیار کرے گا. ضروری نہیں اس کے لیے نجف میں جا کر کے درس حاصل کیجیے, آپ یہاں پہ تربیت ہوگی. یاد دیکھیے کتنا معمولی لڑکا ہے, وہ جوان خوبصورت جوان لڑکا ہے جس کا نام ابن سیرین. توجہ تو جوان خاص طور سے چیز کی طرف, ابن سیرین, اس کا نام محمد تھا, محمد ابن سیرین. اس کے بارے میں ملتا ہے بصرے کا رہنے والا, اتھونٹک واقعہ ہے یہ. اس لیے میں پہلی بچا دوں بات, جو خواب کی تعبیریں کتابی شکل میں موجود ہے مارکیٹ کے اندر, اسی کی ہے وہ کتابیں سب, وہ تعبیر خواب اسی نے بیان کی سب ابن سیرین نے. میں نے رات میں سانپ دیکھ لیا تو اس کا مطلب کیا ہے, میں نے اپنے آپ قبرستان میں پایا تو اس کی تعبیر کیا ہے, یہ سب اسی کی بیان کی ہوئی ابن سیرین کی. بصرے کا رہنے والا یہ جوان کپڑے کی دکان پر کام کرتا ہے, دیکھیے مزدور ہے مزدور, مگر انسان جب نفس کو کچل دیتا ہے تو انسان کہاں پہنچ جاتا ہے.
کپڑے کی دکان میں کام کرتا ہے، بسرے کی رہنے والی ایک لڑکی اس کو بھاپ گئی، یہ بڑا خوبصورت تھا جوان، مزدور تھا تو کیا، بڑا خوبصورت انسان، کپڑے کی دکان پہ کام بار بار آتی ہے، بہانے بہانے سے کہتی یہ والا کپڑا دکھاؤ، والا کپڑا دکھاؤ، اصل میں اس کو کپڑے دیکھنے ہی نہیں تھے، وہ اپنی خواہش نفس پورا کرنا چاہتی تھی اس جوان کے ذریعے سے۔ ابن سیرین سمجھ گیا کہ اس کا مطلب کیا ہے، یہ چاہتی کیا ہے۔ ایک مرتبہ دکان پر آئی، اس نے سمجھا اس عورت نے کہ میری جو مراد ہے، جو میں چاہتی ہوں، وہ ارادہ پورا نہیں ہو پا رہا ہے۔ تو اب شیطان نے بھی تھوڑی سی ہیلپ کی، شیطان نے بھی تھوڑی سی مدد کی۔ اب جب شیطان نے مدد کی، شیطان نے ہیلپ کی، تو اس کے دماغ میں ایک آئیڈیا آیا، اس نے سوچا میں دکان پر جاتی ہوں، کچھ کپڑے خرید لیتی ہوں، اور کپڑے خریدنے کے بعد دکان کا جو مالک ہوگا اس سے یہ جا کر کہوں گی کہ میں عورت ہوں، میں یہ کپڑے اٹھا کر اپنے گھر تک نہیں جا سکتی، یہ تو شاگرد ہے، تمہاری دکان میں کام کرتا ہے، یہ کپڑے میرے گھر تک پہنچا دے جاتے ہیں، توجہ دیجیے گھر آپ۔ یہ آئی دکان پر، بسرے کے اندر دکان پر آتی ہے، یہ کپڑے خریدے، خریدنے کے بعد اس نے دکان کا جو آنر تھا اس سے کہا کہ دیکھیے میں پیسہ لانا بھی بھول گئی، اور اتنا سارا کپڑا میں اٹھا کے نہیں لے جا سکتی اپنے گھر، کہا پھر کیا کرنا ہے، کہا یہ جو بچہ جو جوان بیٹھا ہوا اس کو میرے گھر بھیج دو، میں پیسے بھی دے دوں گی اور یہ میری ہیلپ بھی کرے گا، کپڑے بھی پہنچا دے گا وہاں تک، ٹھیک ہے۔ اب آنر تھا، اس نے کہا لے کر کے جاؤ، اب اس کی بات سننا تھا اس کو، کپڑے لے کر کے آیا۔ یہ عورت گھر میں اس سے پہلے، ابن سیرین سے پہلے پہنچ گئی، تو وہ دیجیے گا، جب گھر میں پہنچی تو اس نے اپنا آپ کو پورا تیار اور آمادہ کیا ہوا تھا۔ ابن سیرین نے لوگ کیا، دروازہ کھلا، جیسے ابن سیرین نے دیکھا سمجھ گیا کہ آج گرفتار ہو گیا۔ ابن سیرین نے کپڑے رکھے، کا پیسہ دو، کا پیسہ بعد میں دوں گی، اب تک جو چاہتی تھی وہ اپنی خواہش مٹانا چاہتی ہوں میں تمہارے ساتھ، میں تمہیں دل دے بیٹھی۔ اس نے کہا یہ ہو نہیں سکتا، میں اللہ کا بندہ ہوں اور قانون اسلام، قانون خدا مجھے اس کی اجازت نہیں دیتا کہ میں حرام کا بن جاؤں۔ کہا اگر تم نے حرام نہ کیا تو میں ابھی ہی چلاؤں گی، لوگوں کو اکٹھا کروں گی اور یہ کہوں گی تم نے میرے ساتھ بدتمیزی کی، تم نے میری عزت پر ہاتھ ڈالا ہے۔ یہ سمجھ گیا کہ اب تو پھنس چکا ہے، لیکن خدا کی قسم اگر انسان گناہ سے بچنا چاہے تو خدا بندے عالم کو اس کی مدد کرتا ہے، خدا اہل بیت اس کی مدد کرتے ہیں۔ اگر انسان گناہ سے بچنا چاہے اہل بیت اور خدا اس کی مدد کریں گے۔ اس نے پروردگار میں گناہ سے بچنا چاہتا ہوں، میرے مولا میں گناہ سے بچنا چاہتا ہوں، تو ہی میری مدد کر سکتا ہے، کوئی راستہ میرے نکلنے کا نظر نہیں آتا۔ فوراً اس کے دماغ میں آئیڈیا آیا، اس نے اس خاتون سے کہا ٹھیک ہے میں راضی ہوں، میں تیار ہوں، لیکن ذرا مجھے ٹوائلٹ جانا ہے، ٹوائلٹ سے فارغ ہو کر آتا ہوں، میں جو بھی کرنا کر لینا۔ ٹھیک ہے جاؤ۔ یہ ٹوائلٹ گیا، ٹوائلٹ سے باہر نکل کر کے جب آیا، اس نے اپنے چہرے پر، اپنے پورے بدن پر پوری ٹوائلٹ مل لیا۔ جیسے ہی اس خاتون نے، اس عورت نے اسے اس گلیے میں دیکھا، چلا اٹھی اور اس کو گھر سے بھگا دیا۔ اب سوچو یہ انسان نکلا وہاں سے، تاریخ میں ملتا ہے کہ ان انسان نے اپنی جان کو کیسے بچایا، کہا پورے بدن پر گندگی ٹوائلٹ مل لیا، پورے بدن پر اپنے چہرے کو۔ اب کون ہوگا کہ جو ایسے انسان کی نزدیک آئے گا، کیسے گناہ سے بچایا، اب اس کے بدن پر گندگی ہے، یہ اپنے گھر گیا اسی عالم کے اندر، نہایا، غسل کیا اس نے، اب اس کے لیے ملتا ہے، اس نے اپنے آپ کو گناہ سے جب بچایا، خدا نے اس کو دو اجر دے دیے۔ کہتے ہیں جہاں جہاں سے یہ گزرتا تھا، پروردگار عالم نے اس کے بدن میں خوشبو پیدا کر دیا تھا، جہاں سے یہ گزرتا تھا ہر انسان یہ کہتا تھا ابن سیرین یہاں پر سے گزر کر کے گیا۔ تم نے اپنے آپ کو گناہوں سے بچایا تو دنیا میں ہم تمہیں اجر دے رہے ہیں۔ دیکھا، اس کے بدن کو معطر کر دیا، اس کے بدن سے خوشبو آنے لگی، جہاں سے گزرتا تھا لوگ آنکھیں بند کر کے کہتے تھے یہاں سے ابن سیرین گزرا ہے۔ یعنی گناہ اس نے چھوڑا ہے، مگر جب لوگ ابن سیرین کی خوشبو کو احساس کرتے تو خدا یاد آ جاتا ہوگا۔ درود پڑھ دے محمد والے محمد، اللہم صل علی محمد والے محمد۔ ایک چیز کیا، بدن معطر ہو گیا بدن سے خوشبو، دوسری چیز کیا، اس کو خواب کی تعبیر کا علم دے دیا کہ جو بھی انسان خواب دیکھے گا اس کی تعبیر تم بیان کرو گے، یہ علم اس کو عطا کر دیا۔ بسرے کی کپڑے کی دکان میں بیٹھنے والا معمولی سا ایک جوان اگر گناہ تر کر دیتا تو پروردگار عالم اس کے مقام کو کتنا بلند کر دیتا ہے۔ تو کیا اہل بیت کا چاہنے والا اگر یہ مصمم ارادہ کرے، پکا ارادہ کرے کہ مجھے آج سے گناہ نہیں کرنا، تو کیا وہ انسان گناہ نہیں چھوڑ سکتا؟ گناہ چھوڑے گا
تو پروردگار اور اہل بیت کی بارگاہ میں نگاہ اس کا مقام خود بخود بلند ہوتا چلا جائے گا. نفس سب سے بڑا دشمن ہے انسان کا, نفس پر سب سے بڑا مشکل, سب سے بڑی مشکل نفس کے اندر ہے. کیسے گناہ سے بناؤ وہ بچائیں گے, ایک طریقہ بتاؤں گا, بات آگے بڑھ جائے گی. پہلا طریقہ یہ ہے کہ اپنے اس نفس کو سزا دیجیے. آپ اسی نفس کی بنیاد پر گناہ کرتا ہے انسان, جو کچھ ہوتا ہے نفس کی بنیاد پر, اسی نفس کو سزا دیجیے. آپ اس نفس کو سزا دیجیے. کتنے ایک مرجع ہمارے گزرے ہیں کہ انہوں نے یہ نیت کی تھی کہ اگر میں نے کسی طالب علم کے اوپر غصہ کیا, کبھی اس کو بھیجا, ڈانٹ دیا, بغیر وجہ کے ڈانٹ دیا, تو میں روزہ رکھوں گا. انہوں نے کیا کیا, ایک مرتبہ غصہ ہوئے ڈانٹ دیا کسی کو, 3 دن تک کنٹینیو روزے رکھے. کس چیز کے لیے؟ اپنے نفس کو سزا دینے کے لیے. لہذا اگر انسان چاہتا ہے گناہ چھوڑ جائے تو نفس کو سزا دے. کس طرح سے نفس کو سزا دے؟ کہ اگر میرے سے یہ گناہ ہو گیا تو میں 1 مہینے تک روزہ رکھوں گا, میں مستحب نمازیں پڑھوں گا, میں بھلا انسان کی غریب کی مدد کروں گا. نفس کو جب انسان سزا دے گا تو اس سزا کی بنیاد پر کیا ہو, آٹومیٹک گناہ چھوڑتے چلے جائیں گے اس انسان کے. پہلی چیز یہ ہے. دوسری چیز, اگر آپ کو پتا فلا جگہ میں بیٹھوں گا وہاں بیٹھ کر گناہ ہوگا مجھ سے, اس جگہ کو ترک کر دیجیے. آپ اس جگہ میں مت جائیے آپ, کیونکہ اس جگہ بیٹھنے سے گناہ ہوتا ہے ہم سے, وہاں پہ مت جائیے تاکہ گناہ انجام نہ دے انسان. تو پہلی چیز کیا فرمایا, کہا انسان موت سے کیوں ڈرتا ہے؟ موت سے پہلی ریزن, پہلی وجہ موت سے ڈرنے کی کیا ہے؟ گناہ ہے. لیکن اگر گناہ ہماری زندگی میں نہ ہو تو پھر ہم موت سے ڈریں گے. میں عرض کر چکا پہلے, جو لوگ بعد میں ہم عرض کر دوں کہ جب ہم امہ سے معصومین سے ملاقات کرتے ہیں تو پھر جب ملاقات اماموں سے ہوگی معصومین سے, پھر کہیں کا ڈر؟ اب تو ہم کو مکے ماں آگے پہنچنا چاہیے کہ معصوم ہے وہاں پر, پھر کیوں ڈرتے ہیں موت سے؟ پہلا ریزن گناہ. ہم نہیں ڈرتے, گناہوں کی وجہ سے خوف پیدا ہو جاتا ہے. دوسری چیز کیا ہے؟ دوسری چیز, اس کو میں ضرور عرض کروں گا, دوسری چیز کیا ہے؟ حب دنیا. حب دنیا, دنیا سے دل لگا بیٹھے. یہ دنیا ہمیں راضی نہیں ہوتی کہ ہم اس دنیا کو چھوڑ کر اس دنیا میں جائیں. کیوں؟ کیونکہ ہم نے اس دنیا کو دیکھا نہیں ہے, ہم اس دنیا سے دل لگا بیٹھے ہیں, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ہاتھ خالی ہیں. لیکن جو کمایا ہے, جو کچھ ہے, بس یہ دنیا ہے ہماری. اس کے علاوہ, اس دنیا کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے, یہی دنیا ہے ہماری, سب کچھ ہے. جانے کے نامی ہم یہ سمجھتے ہیں نا. حضرت ابو ذر غفاری سے سوال ہوا, توجہ دیجیے گا, حضرت ابو ذر غفاری سے درود پڑھے محمد والے محمد پر, اللہم صل علی محمد وآل محمد. کیا فرمایا ابو ذر غفاری سے؟ کہ یہ بتاؤ انسان موت سے کیوں ڈرتا ہے, کیا وجہ ہے کہ انسان موت کے لیے تیار نہیں ہوتا, خود کا مادہ نہیں کرتا؟ کیا فرمایا جناب ابو ذر غفاری نے؟ فرمایا انکم امرتم الدنیا, یا امرتم الدنیا, کیونکہ تم نے دنیا کو آباد کر دیا. وخربتم الاخرہ, اور آخرت کو خراب کر دیا. دنیا کو آباد کیا اور آخرت کو کیا کر دیا؟ خراب کر دیا. فتکرہون ان تنتقلوا من عمران الى خراب, یعنی تم پسند نہیں کرتے ہو. کیا پسند نہیں کرتے؟ کہ تم ٹرانسفر لے لو آبادیوں سے کھنڈروں کی طرف. کوئی انسان یہ بتائیے کبھی چاہے گا کہ میں آبادی میں رہ رہا ہوں تو میں کھنڈروں میں جا کر رہنے لگوں؟ کوئی پسند نہیں کرے گا. ہر انسان چاہتا ہے میں آبادی میں رہوں. تو کیوں انسان موت سے ڈرتا ہے؟ کیونکہ ہم نے دنیا کو آباد کیا ہے اور آخرت کو کیا کر دیا؟ خراب کر دیا. تو خرابی کی طرف, کھنڈروں کی طرف کیوں جائے گا انسان؟ جبکہ موت ہے کیا؟ حضرت امام حسن عسکری علیہ الصلوۃ والسلام, امام ہادی فرما رہے ہیں, دو امام, امام حسن عسکری اور ہمارے 10ویں امام, کہتے ہیں کہ ایک انسان کا دم نکلنے والا تو اس کی عیادت کے لیے ہم گئے, اس کی وزٹ کے لیے. توجہ دیجیے گا, وہاں پہنچے اس کے سرانے, تو گریا کر رہا ہے, رو رہا ہے, ادھر دیکھ رہا ہے, ادھر دیکھ رہا ہے. امام نے اسے فرمایا کیوں رو رہے ہو تم؟ کہا کہ آپ نہیں دیکھ رہے ہیں کہ میرے مرنے کا وقت نزدیک آ گیا. اب نزدیک ہے کہ ملک الموت آئے گا, اسرائیل آئے گا. مولا نے فرمایا تو کیا کوئی اسرائیل کو دیکھ کے ڈرتا ہے؟ مولا نے فرمایا کیا کوئی حضرت اسرائیل کو دیکھ کے ڈرتا ہے؟ کیا کوئی موت سے گھبراتا ہے؟ اسے مولا نے دو مثالیں پیش کی اس کے سامنے, کہا یہ بتاؤ اگر تم موت سے ڈر رہے ہو, اگر تمہارا جسم بہت گندا ہو جائے, تمہارے کپڑے بہت گندے ہو جائیں, اور ان گندے کپڑوں کے اتار کر کے ایک نیا لباس تمہیں پہنایا جائے تو تمہیں خراب لگے گا یا اچھا لگے گا؟ کہا مولا اگر خراب کپڑا اتار کے نیا کپڑا پہنایا جائے گا تو بڑی خوشی ہوگی, نہ روؤں گا, نہ گریہ کروں گا, نہ نفرت کروں گا.
مولا نے فرمایا بس بول تو تم مسئلہ ایسے ہی ہے، موت ہی ایسی ہے. کہا کیسے مولا؟ کہا تمہاری یہ دنیاوی لباس اتارا جا رہا ہے، اخروی لباس پہنایا جا رہا ہے، تو پھر کیسا خوف ہے تم کو؟ کس لیے تم ڈر رہے ہو؟ دوسری مثال امام نے دی، کہا تم موت سے ڈر رہے ہو؟ سنو، اگر تم آج 300 میٹر کے کمرے میں گھر میں رہ رہے ہو، 300 میٹر کا کمرہ ہے گھر ہے اس میں رہ رہے ہو تم، لیکن اگر تم سے کہا دے کہ مدینے میں 5000 میٹر کا ایک گھر مل رہا ہے جو روضہ رسول سے بڑا نزدیک ہے، نجف میں مل رہا ہے، مولا کائنات کے حرم سے بڑا نزدیک ہے، اور یہ چابی لو، تو تم 300 میٹر کے گھر میں رہنا پسند کرو گے، 5000 میٹر کے گھر میں رہنا پسند کرو گے؟ کہا مولا کوئی بیوقوف ہوگا جو 5000 میٹر کے گھر کو چھوڑ دے گا؟ مولا نے فرمایا بس یہی مسئلہ موت کا بھی ہے، تم آج چھوٹے سے گھر میں رہ رہے ہو لیکن مرنے کے بعد تم کو بہت بڑا گھر ملے گا، پھر کس لیے تم ڈر رہے ہو؟ یہ تو موت ہے، تم پڑوسی رہو گے امام کے، پڑوسی رہو گے رسول اللہ کے، کہاں کا خوف ہے تم کو؟ کس چیز سے تم گھبرا رہے ہو؟ کس چیز سے تم ڈر رہے ہو؟ پہلی چیز جو انسان کو ڈراتی ہے، خوف پیدا ہو جاتا ہے، کیا ہے؟ حب دنیا. حضرت امام جعفر صادق علیہ الصلوۃ والسلام نظریے، توجہ دیجئے گا، میں اسے ختم نہیں کر پایا تھا، بڑا ملال رہا مجھے گھر جا کر کے کہ میں کیوں نہ پورا بیان دے پایا، اس لیے یہ میں ریزن ضرور بیان کرتا. تین نظریے حب دنیا، دنیا پرستی کے سلسلے سے تین چیزیں ہیں. پہلا نظریہ کیا ہے؟ صرف دنیا، پیسہ کماؤ کھاؤ ختم، اس سے کوئی مطلب نہیں ہے. اماویہ نے بھی کہا تھا نا، میں تو آیا ہوں، میں یہ نماز قائم کرنے، روزے اور حج کے لیے نہیں آیا ہوں، میں حکومت کرنے، دنیا قائم کرنے کے لیے آیا ہوں. تو کسی نے کہا کہ اب تو تمہیں حکومت مل گئی ہے، بہتر ظلم کم کرو. کہا ظلم کم کروں؟ میں تو چاہتا ہوں کہ اذان سے رسول اللہ کا نام ختم کر دوں، دفنن دفنا، رسول اللہ کے نام کو دفن کر دوں. تم کہہ رہے ہو کہ میں ظلم کم کروں، میں آیا حکومت کر دنیا کمانے کے، پیسہ کمانے کے لیے میں یہاں پر آیا، مجھے کوئی اسلام سے کوئی مطلب نہیں. کیا ایک نظریہ تو کہ صرف دنیا، آخرت سے ہمارا کوئی مطلب نہیں، یہ حب دنیا ہے نا. دوسرا نظریہ کیا ہے؟ کہ صرف آخرت، توجہ دینا اس نظریے کا، کہ صرف آخرت، آخرت کے علاوہ ہمیں کچھ نہیں چاہیے. ایسے لوگ مسجد کوفہ میں ہم سن چکے بارہ بیٹھے ہوئے تھے، اللہ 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 کی آواز ہے، امام علی ادھر سے گزرے، کہا یہ کون ہے؟ کہا اللہ والے. کہا کیا کرتے ہیں؟ کہا مولا دل میں بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں، رات میں بھی اللہ کی عبادت کرتے ہیں. کہا کھاتے کہاں سے؟ کہا جب مدینے کے لوگ ترس کھاتے ہیں تو یہ کھانا کھاتے ہیں، کہا جب مدینے کے لوگوں پر رحم آتا ہے تو ان کو کھانے کو ملتا ہے. کہا کیا مطلب؟ کہا انہوں نے اپنے بیوی بچوں کو چھوڑ دیا، یہ نہ کوئی کام کاج کرتے ہیں، نہ دنیا سے کوئی تعلق، صرف اللہ اللہ کرتے ہیں. مولا نے پتا کیا جملہ فرمایا؟ مولا نے فرمایا ان سے بہتر کوفے کے کتے، کوفے میں گھومتے ہوئے کتے ان سے بہتر، کم سے کم اپنی روزی تلاش کرنے کے لیے دروازے پر تو آتا ہے، اور اسی پیٹے میں اللہ اللہ کر رہے ہیں، دنیا کی کوئی فکر نہیں ہے، انہوں نے اپنے گھر والوں کو چھوڑ دیا، دوستوں کو چھوڑ دیا. یہ دوسرا نظریہ کہ صرف آخرت. پہلا نظریہ کیا تھا؟ صرف صرف دنیا. دوسرا نظریہ صرف صرف آخرت. تیسرا نظریہ کیا ہے؟ سنیے، چھٹے امام نے حدیث ارشاد فرمائی، اس کو لکھ کے لے کر کے چاہیے، واقعی حدیث زبردست حدیث ہے جو بیلنس کرتی ہے. کیا فرمایا چھٹے امام نے؟ چھٹے امام نے فرمایا فلیسا منا، اس انسان کا ہم سے تعلق نہیں. چھٹے امام کیا کہہ رہے ہیں؟ اس سے ہم سے تعلق نہیں، وہ ہمارا شیعہ نہیں، ہمارا مومن نہیں ہے. من تارک دنیا، جس نے دنیا کو چھوڑ دیا. کس وجہ سے دنیا کو چھوڑا؟ لے دین ہی، اپنے دین کی وجہ سے. جس نے دنیا کو چھوڑ دیا، کس وجہ چھوڑا دنیا کو؟ دین کو بہانہ بنا کر کے کہ میں تو دین پر چلوں گا، دین پر عمل کروں گا، لہذا مجھے دنیا نہیں چاہیے. اس کا تعلق امام سے ہے، اس کا تعلق امام سے. دوسرا جملہ کیا ارشاد فرمایا؟ فلائے سمنا من ترک دین لے دنیا، اس کا بھی تعلق ہم سے نہیں، جو دین کو چھوڑ دیتا ہے دنیا بھی. آیا ایک شخص چھٹے امام کے بہانے کے بعد کا مولا دنیا کی آپ کے جد نے بڑی مذمت کی، اور آپ برا بھلا بولا آپ کے امام نے، آپ کے جد علی نے دنیا کے بارے میں، دنیا یہ بری، دنیا یہ بری. کہا کیا کرتے ہو؟ توجہ دیجیے، کیا کرتے ہو؟ کہا بزنس کرتا ہوں. کیا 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 ہے؟ کہا پراپرٹی ہے، گھر ہے، سواریاں ہیں، اونٹ ہے، سب ہے میرے پاس، خوب پیسہ ہے. مولا نے کہا پیسہ ہے؟ کہا بہت پیسہ ہے مولا میرے پاس. کہا یہ پیسہ جو کمایا ہے کیوں کمایا تم نے؟ پیسہ یہ اتنی پراپرٹی کیوں کمائی؟ کیا کرو گے اس کا؟ مولا پیسہ اس لیے کمایا میں نے تاکہ میں آپ کے جد کی زیارت کے لیے جاؤں. مولا پیسہ اس لیے کیا تاکہ خانہ کعبہ کا طواف کروں. کہا پیسہ کیوں کمایا؟ کہا مولا پیسہ اس لیے کمایا تاکہ غریبوں کی مدد کروں. پیسہ کیوں کمایا؟ پیسہ اس لیے کمایا تاکہ اپنے بیوی بچوں کا خیال رکھوں. امام نے فرمایا بندے خدا یہ دنیا نہیں ہے تو آخرت ہے، درود پڑھ دے محمد و آل محمد.
دنیا کے ذریعے سے تو اللہ سے اور اہل بیت سے نزدیک ہو رہا ہے، لہذا یہ دنیا نہیں تو آخرت ہے، لہذا دنیا بری ہے. کون سی دنیا بری ہے؟ جس سے ہم اللہ سے دور ہو چلے، اہل بیت سے دور ہو چلے. ہے نا قاضی شورا، قاضی شورے کو کیا کیا تھا؟ قتل حسین کا فتویٰ دے دو. ابن زیاد نے کہا، کہا رہا ہے روئے کہاں پہ اس کے، کہا یہ کیا کہہ دیا تم نے، کیا مجھے جہنم میں بھیجنا چاہ رہے ہو؟ چیف جسٹس بنی امیہ کی حکومت میں کوفے کے اندر، قاضی شورے کیا کہہ دیا تم نے ابن زیاد؟ میں کیا جہنم خرید لوں؟ ابن زیاد نے کہا کہ جب تک جو کیا کرتے ہیں کچھ کیا نہ جائے یہ مانتے ہی نہیں ہیں. چابی تھی ابن زیاد کے پاس، ہر انسان ہر ایک کی چابی رہتی ہے. رات جب ہو گئی تو ابن زیاد نے اپنے غلام کو بلایا، کہا 100,000 دینار قاضی شورے کے گھر پر پہنچا دو. 100,000 دینار، دینار میں روز بیان کرو تقریباً سونے کے کوئی سو کہتے سکا سونے کا، 100,000 دینار. غلام لے کے چلنے لگا، بول کے ادھر ہو، واپس سے بلایا مارکیوس کو، ماریا نے تو دیکھا ادھر واپس آؤ، ابن زیاد نے بلایا ادھر آؤ. 100,000 دینار لے کے تو جا رہے ہو مگر دو کے کیسے اس کو؟ کہا کیسے دینا ہے؟ کہا ہاتھ میں نہیں دینا. کہا پھر؟ کہا کہ ان سکوں کو زمین پہ پٹک دینا ہے اور کچھ سکوں کو لے کر کے دیوار پہ مار دینا. ایسے کیا ہوگا؟ کہا کہ جب ان سکوں کو تم زمین پر مارو گے اور جب ان سکوں کو دیوار پہ مارو گے تو اس کی آنکھوں کے اندر ایک روشنی، اس کی آنکھیں چکاچوند ہو جائیں گی مار دیکھ کر، اس کی آنکھیں روشن اور چکاچوند ہو جائیں گی دیکھ کر کے. دنیا کو جب دیکھے گا دیوانہ ہو جائے گا دیکھ کر کے. اس کے بعد تم پیش کر دینا یہ اٹھا کر کے. تاریخ میں ملتا ہے غلام نے کیا کہ ابن زیاد کے زمین پہ پلٹا، وہ دیکھتا رہا کہ ارے کوئنس گر رہے، 100,000 دینار گر رہے زمین کے اوپر. یہ معجزہ تو کبھی ہوا ہی نہیں، آج پہلی مرتبہ اس کی زندگی میں ہو رہا، گر رہے کوئنس کے اوپر. کہا کس لیے؟ کہا قتل حسین کا فتوا صادر کر دیجیے. کہا نہیں نہیں ہو سکتا. اس کہا دیکھ کوئی دینار رکھے ہوئے، میں رکھ کے جا لے کے نہیں جاؤں گا، گونی یہیں پہ رکھی ہوئی ہے، رات بھر خود دیکھتے رہنا فیصلہ کرتے رہنا، ٹھیک ہے کوئی مسئلہ نہیں ہے. تاریخ میں ملتا رات بھر چلتا رہا، گھر میں گھومتا رہا، سوچتا رہا، فکر کرتا کیا کروں کیا کروں. صبح ہوئی ابن زیاد کے دربار میں، کیا گیا دربار میں، کہنے لگا فثبت عندی خرج الحسین علیہ الصلوۃ والسلام علی الیزید خلیفۃ المسلمین فوجب قتلہ. سمجھ میں آیا؟ کہا کہ رات بھر میں نے غور و فکر کیا، غور و فکر کرنے کے بعد اس رزلٹ اور نتیجے پر پہنچا ہوں ابن زیاد کہ چونکہ حسین نے لوگوں کے درمیان اختلاف پیدا کیا، ایک دوسرے یزید خلیفہ مسلمین ہیں، امام خلیفہ برحق ہے اور حسین اس برحق خلیفہ اور امام کے مقابلے میں کھڑے ہوئے ہیں، لہذا حسین کا قتل کرنا واجب ہے، یہ میرے نزدیک ثابت ہو چکا ہے. اس چیز نے قتل حسین کا فتویٰ صادر کرایا. بتائیے دنیا کیا کیا اس نے؟ اسی دنیا کے ذریعے دین بیچ دیا اس نے، اپنا دین بیچ دیا اس نے. کیا ہوا اس حب دنیا کے کارن؟ کیا ہوا کربلا کے اندر؟ حسین قتل ہو جائے. ملاحظہ فرماتے یہ ہے حب دنیا. چھٹے امام کیا فرماتے؟ دین بھی لے کر کے چلو، دنیا بھی لے کر کے چلو. دنیا بھی ہونی چاہیے، آخرت بھی آپ کے پاس ہونی چاہیے. دونوں چیزوں کا آپ کے ساتھ ہونا بے انتہا ضروری ہوتا ہے انسان کے، لہذا جو دنیا انسان کو اہل بیت اور خدا سے دور کر دے اس کی مذمت کی گئی ہے، لیکن جو اللہ اور اہل بیت سے نزدیک کر دے اس دنیا کی مذمت نہیں، اس کی تعریف کی گئی ہے. لہذا دوسرا فیکٹر جو انسان موت سے ڈرتا ہے وہ کیا ہے؟ حب دنیا، دنیا کی محبت ہے. اس کے بعد کچھ ہے ہی نہیں، دنیا کی محبت ہے تو وہاں جائے گا کیوں؟ وہ جس کے دماغ کے اندر یورپ کی محبت آ گئی ہو ہندوستان میں تھوڑی آئے گا، کہ سب کچھ وہیں پہ رکھا ہوا ہے. ہندوستان میں کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں ہے. وہ کیوں آئے گا چھوڑ کر کے؟ یورپ تو نہیں آئے گا. وہ دل لگا بیٹھا. ابن ملجم نے بھی اٹاما سے دل ہی تو لگایا تھا نا، وہ کہا تھا علی کا قتل کر تو ہم شادی کر لیں گے تم سے. دل لگا بیٹھا. جب انسان دل لگا لیتا ہے نا کسی سے تو پھر معصوم کا قتل ہو جاتا ہے. ابن ملجم نے بھی اسی لیے قتل کیا تھا کیونکہ اس نے عورت اٹاما سے دل لگا لیا تھا، دل لگا لیا تھا. ان کو کسی کو بھی عزیز جان گرامی ہدف اور مقصد نہ سمجھنا، سب کے سب ذریعہ خدا تک پہنچنے کا. نارس کر چکا ہوتے ہیں، برج کی مثال دیا، برج پہ کوئی نہ سوتا ہے نہ کوئی بیٹھتا ہے، گزر جاتا ہے.
یہ دنیا پل کی طرح برج کی طرح گزر جانا ہے، یہ سب سریع ہے، بس اللہ جانے کے بعد تمام کر دیا. دوسرا پہلا فیکٹر کیا تھا؟ موت سے ڈرنے کا گناہ. دوسرا حب دنیا، دل لگا بیٹھنا اس دنیا سے، آخر کو بھلا دے، اللہ اہل بیت کو بھلا دے، سوئے تو دنیا ہے. یہ فیکٹر بنتا ہے کہ انسان موت کو بھول جاتا ہے. لیکن جب موت کو یاد کرے کلرز کیا، تو موت کو یاد کرے گا تو گناہ بھی چھوڑ جائیں گے اور دل سے دنیا کی محبت بھی کم ہوتی چلی جائے گی. تب انسان موت کو یاد کرے گا. اب پتا کیسے چلے؟ بات تمام کرو، اس سوال دے کے جا رہا ہوں. پتا کیسے چلے میرے اندر دنیا کی محبت ہے یا میرے اندر دنیا کی محبت نہیں ہے؟ میں اہل آخرت میں سے ہوں یا اہل دنیا میں سے ہوں؟ یہ کیسے پتہ چلے گا؟ یہ کل اس کا جواب ملے گا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو. پتا کیسے میں حب دنیا رکھتا ہوں یا حب دنیا نہیں رکھتا؟ میرے عزیزوں، میرے دوستوں، بات تمام کرو. کربلا میں سرکار سید الشہداء نے آ کر کہہ دیا تھا، اس میں نہ جانے کتنے افراد ایسے ہیں کہ جو دنیا کی خاطر میرے مقابلے میں آ گئے. یہ ابن زیاد کون تھا؟ عمر سعد کون تھا؟ نہ جانے اتنے کتنے ایسے افراد تھے کہ اپنی دنیا کی خاطر سرکار سید الشہداء کو قتل کر کے چلے آئے. تاریخ میں ملتا ہے کہ سرکار سید الشہداء نے اپنے قاصد زہرکین کے خیمے میں بھیجا. زہرکین شیعہ نہیں ہے، ابھی ہوگا شیعہ. اب یہ تھرڈ خلیفہ عثمان کو فالو کرتا ہے، زہرکین بزنس مین ہے لیکن اپنے زمانے کا بہت بڑا بزنس مین. شیعہ ہے مگر کس کا شیعہ؟ عثمان کا شیعہ ہے. یہ اپنا خیمہ حسین کے خیمے سے دور لگاتا ہے. تاریخ ملتا ہے حسین نے اپنا قاصد بھیجا زہر قین کے پاس. سمجھے کربلا کیا ہے؟ کربلا اپنے سے دور کرنے کا نام نہیں ہے، کربلا اپنے سے لوگوں کو نزدیک کرنے کا نام ہے. عثمانی شیعہ تھا نا، مگر حسین کربلا سے دور نہیں کرے، کربلا سے نزدیک کرے. بھیجا اپنے کارواں قافلے والوں کے ساتھ، بیٹا کھانا کھا رہا تھا. کہا کون؟ کہا حسین کا قاصد. کہا کس لیے آئے؟ کہا حسین نے بولا. کہا میں نہیں کہہ سکتا. تاریخ کہتی کہ بیوی نے جملہ سن لیا. سننے کے بعد ایک مرتبہ کہتے زہرکین تم کو زہرا کا بیٹے حسین نے بلایا ہے، تمہیں حسین نے بلایا ہے. ارے اگر تم حسین کی مدد نہیں کرنا چاہتے کم سے کم جا کے سن تو لو کہ تمہیں آقا حسین کہنا کیا چاہتے ہیں. زہرکین بیٹھا رہا، ایک مرتبہ بیوی کھڑی ہو کر کہنے لگی زہرکین اگر تم فرزند رسول کی بارگاہ میں نہیں جا رہے تو میں خود چل کر اس کی بارگاہ میں جاؤں گی، کیونکہ جب قیامت برپا ہوگی تو میں زہرا کو کیا منہ دکھاؤں گی. ارے تو بیٹی رہی اور میرا بیٹا حسین کربلا میں آ گیا تھا. اے زہرکین چلے جاؤ. تاریخ لکھتی زہرکین اٹھتے ہیں، اٹھنے کے بعد حسین کے پاس جاتے ہیں. میں نہیں جانتا زہرکین کو حسین نے کیا کہا، مگر جو خیمے میں پلٹ کر کے آئے، اپنے بالوں کو پریشان کیا ہوا تھا، سر جھکائے ہوئے تھے، آنکھوں میں آنسو تھے، لوگوں نے پوچھا تمہیں کیا ہوا، کیا کہا تمہیں حسین نے، تاریخ کربلا میں نہیں ملتا حسین نے زہرکین سے کیا کہا. میرے عزیزوں بس ایک جملہ زہرکین نے کہا، تم اپنا مال لے جاؤ، میں تمہارا ساتھ نہیں دے سکتا، میں اپنے آقا کے پاس جا رہا ہوں. ایک مرتبہ بیوی سے کہا، میں نے تمہیں آزاد کر دیا اس لیے کہ میں نہیں چاہتا میرے بعد تم مصیبتوں کا شکار ہو جاؤ. ایک مرتبہ بیوی کہنے لگی، میں چلی جاؤں گی مگر ایک وعدہ کرو زہرکین، میں جانتی ہوں تم قتل کر دیے جاؤ گے، تم شہید کر دیے جاؤ گے، مگر جب محشر میں جانا تو بیوی زہرا سے کہنا، ارے میری کنیز میری بیوی آپ کی شفاعت کی منتظر ہے، اے مولا میری کنیز کی شفاعت کر دو. تاریخ میں ملتا ہے زہرکین لگا ٹھیک ہے، میں شفاعت کے لیے آپ کی درخواست لے کر کے جاؤں گا. تاریخ ملتی بعد تاریخ کو ملتا ہے زہرکین امام کی بارگاہ میں آئے، دس محرم آئی. ایک مرتبہ زہرکین زمین کربلا پر گھوڑے سے نیچے آتے ہیں، آواز دیتے الہیا الہیا یا مولانا، اے میرے آقا تشریف لائیے. تاریخ کربلا کہتی ہے حسین آگے بڑھے اور زہرکین کی پیشانی کو چوما، گندے شہیدہ میں لے کر کے آئے. اے میرے عزیزو شام غریبہ ہو گئی، خیمے لٹ گئے. اب جو کربلا ہوئی نا، کربلا بھی بہت گریا کریں گے، کربلا کے واقعے کی خبر تمام لوگوں کو پتا چل گیا جو کربلا کے آس پاس رہتے تھے. یہ خبر زہرکین کے قبیلے کو پتا چل گیا کہ کربلا کے اندر حسین شہید کر دیے گئے، اصحاب بابا شہید کر دیے گئے، بنی ہاشم شہید کر دیے گئے، سیدانیوں کے سروں سے حجاب چھین لیا گیا، خیموں میں آگ لگا دی گئی. اے میرے عزیزو ایک مرتبہ زہرکین کی بیوی کو پتا چلا، ارے کربلا کے اندر زہرا کا گھر لٹ گیا. ایک مرتبہ زہرکین کی بیوی نے اپنے غلام کو بلایا، غلام کو بلانے کے بعد
سفید کپڑا دیا اے میرے غلام، ارے حسین کو اگرچہ دشمنوں نے قتل کر ڈالا مگر ہاں حسین کے چاہنے والے بہت ہیں، انہوں نے حسین کو غسل بھی دے دیا ہوگا، انہوں نے حسین کو کفن بھی دے دیا ہوگا، انہوں نے حسین کو دفن بھی کر دیا ہوگا مگر ہاں میرا زور خیر، ارے وہ اکیلا تھا اس کو کوئی نہیں پہچانتا، اسے کسی نے کفن نہ دیا ہوگا، ارے تم یہ کفن لے جا کر زور خیر کو پہنا دینا اور قبر جب بنانا تو نشان بنا دینا۔ آج رکم اللہ میرے عزیزوں غلام چلا کربلا کے اندر آیا، تھوڑے دلوں کے بعد واپس پلٹ کر کے آیا، چھت پر بیٹھی تھی زہر خیل کی بیوی نے غلام کو دیکھا، سمجھ گئی میرا غلام آ رہا ہے، تاریخ جملے مقتل کہہ رہے۔ ایک مرتبہ غلام نزدیک آیا، کیا دیکھا غلام کے ہاتھوں میں کفن موجود ہے، بس ایک مرتبہ زہر خیل کی بیوی لگا، ارے بھلا ہو زلزال کا جس نے زہر خیل کو دفن کر دیا، ارے کفن بھی دے دیا، ارے غلام تڑپ گیا، ارے ارے میرے آقا کی کلیس تمہیں کیسے پتا زہر خیل کو کفن مل گیا، کہا تو واپس کفن لے کر کے آ گیا، بس ایک مرتبہ غلام زمین پہ بیٹھا کہنے لگا میرے آقا کی کلیس جب میں کربلا پہنچا ارے تو نے کفن ایک دیا تھا مگر میں زہرا کا بیٹا حسین تپتی ہوئی زمین پر بے گوروں کفن پڑا ہے، علی اکبر میں کفن نہیں ہے، عباس کے لاجا بیتو نے کفن پڑا، ارے میں